عہدے نظرات انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کے صحت کے لیے، آپ کے آگاہی کے لیے مضامین آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتی ہے۔ ہم بتانا چاہیں گے کہ ذیابطیس کی مریضوں کی تعداد دگنی ہو چکی ہے۔ ایک نئی تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ سن 1980 کے بعد سے دنیا میں ڈائبٹیز اور ذیابطیس کے مریضوں کی تعداد دگنی سے زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ تحقیق لندن کے امپیریل کالج اور امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی نے مشترکہ طور پر کی ہے۔ اس تحقیق اور ریسرچ کے دوران دنیا بھر سے 27 لاکھ کے اعداد و شمار حاصل کیے گئے، اور بعد میں ان معلومات کی روشنی میں دنیا بھر میں ذیابطیس کے مریضوں کی تعداد کا اندازہ لگایا گیا۔ تحقیق کے مطابق 5 بالغ میں افراد میں سے ذیابطیس کے مریضوں کی تعداد 15.3 کروڑ سے بڑھ کر 34.70 کروڑ ہو گئی، 15.30 کروڑ سے بڑھ کر 34.70 کروڑ ہو گئی، اور یہ اضافہ مہلک ثابت ہو سکتا ہے۔ عالمی ادارے صحت کے تعاون سے کی جانے والی اس تحقیق کے مطابق عمومی طور پر دنیا کے ہر ملک میں ذیابطیس یعنی ڈائبٹیز کے مریضوں کی تعداد بڑھی ہے، یہاں پہلے کی سطح نہیں رہی۔ تحقیقاروں نے اضافے کو روکنے کے لیے مرض کے بہتر تشخیص، ڈائیگنوسس اور علاج کا مطالبہ کیا ہے۔ ذیابطیس کے مریضوں کی تعداد میں نمایاں اضافہ بحر الکاہل کے جزائر اور مارشل جزائر میں بھی ہوا ہے۔ مارشل جزائر میں یہ ہر تیسری خاتون کو یہ مرض لاحق ہے۔ تحقیق میں شامل امپیریل کالج کے ماجد ازانی کا کہنا ہے کہ تقریبا دنیا میں ہر جگہ ڈائبٹیز کا مرض عام ہوتا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا، جب تک ہم لوگوں میں بلڈ پریشر یا ذیابطیس کی جانچ اور اس کے اپنا وزن کنٹرول کرنے میں مدد فراہم کرنے کا ایک بہتر پروگرام شروع نہیں کرتے، اس وقت تک ذیابطیس کا مرض دنیا بھر کے نظام صحت پہ ایک بھاری بھرکم بوجھ بنتا جائے گا۔ ذیابطیس کے مرض میں خون میں شوگر کا کنٹرول کا نظام ناقص یا کمزور ہو جاتا ہے، اور اس وجہ سے گردے متاثر ہوتے ہیں اور بینائی کھو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ دل کے امراض اور فالج بھی ہو سکتا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک میں امریکہ میں ذیابطیس کے مرض میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، جبکہ مغربی یورپ میں یہ مرض قدرے کم ہے۔ صحت عامہ سے متعلق ایک ادارے IMS Health کا کہنا ہے کہ اس وقت دنیا میں سالانہ ذیابطیس کے حوالے سے ادویات پر 22 ارب یعنی 22 بلین برٹش پاؤنڈ خرچ کیے جا رہے ہیں، جبکہ سال 2015 میں 2015 میں یہ رقم بڑھ کر 30 بلین پاؤنڈ ہو سکتی ہے۔ ادویات تیار کرنے والے ایک ادارے سانوسی کے ڈینس اورنگ کا کہنا ہے کہ یہ دائمی اور بڑھتی ہوئی صورتحال ہے۔ اس سے زیادہ پریشانی کی بات یہ ہے کہ لوگوں کی ایک بہت ایسی بڑی تعداد موجود ہے جنہیں ذیابطیس نے اور جس کے غیر معمولی حالات میں قابو بھی نہیں پایا جا سکتا۔ ڈائبٹیز کے بارے میں اور ذیابطیس کے بارے میں مسلسل ہم ایسے مضامین آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں جس سے آگاہی حاصل کر کے آپ اپنے وزن کو، آپ کی اپنی جسمانی صحت کو اور آپ اپنے مسائل کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یہ ایسا مرض نہیں ہے جس کو کنٹرول نہ کیا جا سکے، بلکہ اپنے لائف اسٹائل کو چینج کر کے، اپنی معلومات میں اضافہ کر کے آپ بہتر زندگی گزار سکتے ہیں اور بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔